अब सोचे कि मुझे इसने कितने पैसे ऑफर किए होंगे कि मैं आराम से सिर्फ चुप कर जाऊं, पीछे भी ना चुप कर 10 अरब रुपया। अगर वो मुझे ही ऑफर कर सकते, सोचे कि बाकियों को ये दारू कितने पैसे ऑफर करेगा। अभी डॉन लीक्स की ऑफिशियल रिपोर्ट नहीं आई तो उन्होंने ये नैरेटिव देना शुरू कर दिया कि इसमें मरियम नवाज जो है वो किसी ना किसी तरह से उनको जोड़ा जा रहा है। इस तरह की गैर मुनासिब चीज बगैर किसी सबूत के अब झूठे इल्जामात लगाने की भी रवायत को खत्म होना चाहिए। वो इल्जाम इसने लगाया है, इसकी जो है वो इंक्वायरी होनी चाहिए। और इस वक्त जो मुकाबला एक तरफ इमरान खान है, इसके साथ रावलपिंडी का शैतान है, इसके साथ मक्कार मौलवी है, और दूसरी तरफ आसफ अली जरदारी है, इन दोनों में इस वक्त मुकाबला जारी है। ये वही फलसफा है मियां साहब जिस पे आपने अपनी सियासत चमकाई है, तो मैं इसका भी जिम्मेवार आपके फलसफे को ठहराता हूँ, इसलिए कि आप जियाउल हक की पैदाश हैं, आपने जियाउल हक की सियासत की है। वो जाली खान लोगों को बेवकूफ बना के, तो उनको भी मैं कहता हूँ कि गो इमरान गो, गो इमरान गो, गो जाली खान गो, गो जाली खान गो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफ़साल। नाज़रीन, डॉन लीक्स का मामला जिसको नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच करार दिया गया, जिस पर पाक फ़ौज को उनके खिलाफ साजिश करार दिया गया, अब हम देखते हैं कि चौधरी निसार साहब की जानिब से वफाकी वज़ीर दाखिला की तरफ से वो रिपोर्ट जो है वज़ीर आज़म साहब को पेश कर दी गई है। गो कि उसको पब्लिक नहीं किया गया, लेकिन PIO राव तहसीन और तारिक फातमी साहब को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया गया है। सियासी जमातें जो ऑलरेडी इसका खदशा जाहिर कर चुकी थीं कि इसमें जो असल किरदार हैं वो कभी सामने नहीं आएंगे और किसी को कुर्बानी का बकरा बनाने की कोशिश की जाएगी, परवेज़ रशीद साहब के बाद अब ये दो नाम, क्या वाकई में सियासी जमातें इस चीज़ पर अब अपनी तरफ से रिएक्शन का इजहार करेंगी? रद्द अमल मुतवक्के है जिस अंदाज में पैनमा केस के हवाले से हम देख रहे हैं मुख्तलिफ पार्टीज़ की तरफ से जलसों का आगाज़ हो चुका है और तमाम ही जमातों की जो डिमांड है, जो मुतालबा है, वो वज़ीर आज़म साहब का इस्तीफ़ा है। कहीं पर कोई जमातें हमें इकट्ठी एक प्लेटफॉर्म पर होती नज़र नहीं आ रही, लेकिन उसके बावजूद भी वज़ीर आज़म साहब के इस्तीफ़े का मुतालबा अपनी जगह पर मौजूद है। हत्ता के साबिक सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब भी गो नवाज़ गो का नारा लगा चुके हैं। इस हवाले से आज बात करेंगे और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो GIT अब बनाई गई है उस पर उठने वाले जो तहफ़ुज़ात हैं, जो रिजर्वेशंस हैं सियासी जमातों की या मुख्तलिफ हलकों की, वो क्या दूर होती नज़र आएंगी या फिर GIT अपनी तश्कील से पहले ही हमें मुतनाज़ा होती नज़र आ रही है? और पैनमा केस के फैसले को लेकर सियासी जमातें मजीद क्या लाहे अमल इख्तियार कर रही हैं? इन तमाम चीज़ों पर आज बात करेंगे और हमारे साथ आज शामिल गुफ्तगू होंगे सीनियर आइनी और कानूनी माहिर। पैनमा केस के हवाले से अगर हम बात करें तो इंतहाई अहम फरीक वकील रहे इस केस में, सेनेटर डॉक्टर बाबर अवान साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने अपना वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। सर, सबसे पहले तो मैं आपसे ये डॉन लीक्स के हवाले से जानना चाहूँगी, ये जो रिपोर्ट अब वज़ीर आज़म हाउस पहुँच चुकी है, गो के वज़ीर आज़म हाउस कहता है कि मुशावरत के बाद इसको हम पब्लिक करेंगे, इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि राव तहसीन और तारिक फातमी के तो नाम आ गए, तो ये एक्सपेक्टेड डिसीजन था या फिर ये तमाम तहकीकात से ज़्यादा हाई होप्स हमने मुतवक्के कर ली थी और हाई होप्स लगा दी थी और कहा था कि असल किरदार सामने आ जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहली बात यह है कि हमने या आपने या कौम ने या किसी सियासी जमात ने तो बिल्कुल ही नहीं कहा था कि कोई सिक्योरिटी लीक हुआ है और कोई सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है। ये बात सबसे पहले वज़ीर आज़म हाउस ने कही, फिर वजारत दाखिला ने कही, फिर वजारत इतलात ने कही, फिर प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन ऑफिसर ने कही और पूरी सरकार ने कही कि सिक्योरिटी ब्रीच हो गया। ये हमने नहीं कही, कौम ने तो इस सिक्योरिटी ब्रीच को और सियासी जमातों ने इस सिक्योरिटी ब्रीच को और वकला ने इस सिक्योरिटी ब्रीच को बड़ा सीरियसली लिया, इसलिए कि अगर मुल्क का सबसे अहम सारा इज्तमा जिसमें सारे इदारे बैठे हुए हैं और सबसे अहम घर
جہاں چڑیا پر نہیں مار سکتی سوائے پھجے کے سری پائے کے کوئی چیز باہر سے نہیں جا سکتی اندر, اور یا کوئی میگا کرپشن کک بیک کے پیسوں کے علاوہ کوئی چیز وہاں انٹر نہیں ہو سکتی. اس گھر میں سے یہ ساری میٹنگ لیک ہو گئی. ایک شارٹلی دوسرے پہ چلتے ہیں. دوسرا سٹیپ یہ ہوا کہ یہ کس نے کہا تھا کہ ہم الزمان کو نہیں چھوڑیں گے, یہ کس نے کہا تھا کہ سیکیورٹی بریچ کے بارے میں جتنے لوگ انوالو ہیں ان کے نام سامنے آئیں گے 3 دن میں 7 دن میں پھر 21 دن میں پھر مہینے میں اور سوا سال اب ہو گیا. یہ ہم نے تو نہیں کہا, یہ قوم نے تو نہیں کہا, سیاسی جماعتوں اور اپوزیشن نے تو نہیں کہا, اینکروں نے تو نہیں کہا, یہ بھی گورنمنٹ نے کہا تھا. پھر یہ کس نے کہا تھا کہ ہم سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر کوئی مٹی ڈالیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر ہم کوئی کمپرومائز کریں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس کے اوپر کوئی مکھ مکاؤ, سارے حقائق قوم کے سامنے رکھے جائیں گے. آج جہاں ہم کھڑے ہیں, آج جو ملزم گھر ہے اس کے سامنے رپورٹ پیش ہو گئی ہے, اس سے بڑا کوئی لطیفہ ہو سکتا ہے؟ الزام کس کے گھر کے اوپر ہے؟ بابر اعوان کے گھر کے اوپر, چودھری شجاعت کے گھر کے اوپر, عمران خان کے گھر کے اوپر, کس کے گھر کے اوپر الزام آیا؟ نواز شریف کے گھر کے اوپر. تو ملوث کون سا گھر ہے نواز شریف کا گھر؟ رپورٹ کس کو جا رہی ہے؟ وہ جا رہی ہے پارلیمنٹ کے بجائے. آپ کہتے ہیں حکومت نے کہا ہم رپورٹ عام کریں گے, بہترین فورم یہ تھا جوائنٹ سیشن بنائیں پارلیمنٹ کا, کل بلا لیں اس میں رکھیں. فوج نے کہا رپورٹ عام ہوگی, پریس کو بتایا جائے گا, ان کو دے دیں جا کے رپورٹ. رپورٹ گئی ہے ملزم کے پاس. اب تیسرے پہلو پہ چلتے ہیں. تیسرا پہلو یہ ہے کہ 5 لاز اس پاکستان کے وائلیٹ ہوئے اس حوالے سے. تعزیرات پاکستان, سیکرٹس ایکٹ, انسداد دہشت گردی کا ایکٹ, آرمی ایکٹ 52, ہائی ٹریزن پنشمنٹس ایکٹ. اس میں تو پرچہ ہونا چاہیے تھا. میں آج بھی کہتا ہوں پرچہ فوری طور پہ درج کیا جائے. اچھا میں آپ چوتھی بات پہ چلتا ہوں. اگر صرف ایک لمحے کے لیے یہ فرض کر لیں کہ کل کوئی ملزم نامزد ہو جائے گا, جو نام آپ لے رہی ہیں وہ ہیں یا کوئی اور ہیں, اگر کوئی ملزم نامزد ہوگا تو یہ قانون ٹوٹا وزیراعظم ہاؤس کے اندر, تو پہلا ملزم کون ہے اس کے ساتھ؟ وزیراعظم. دوسرا ملزم کون ہے جو وہاں پہ میڈیا سیل کا انچارج ہے یا انچارج بیٹھی ہوئی ہے کوئی, یا کنٹرول کرتا ہے کوئی, یا کوئی کنٹرول کرتی ہیں, یا کوئی اس پہ فنڈنگ کرتا ہے یا فنڈنگ کرتی ہیں, تو دوسرا ملزم کون ہے؟ وہ ہے. تیسرا ملزم تو ہے ہی نہیں, باہر کا منسٹر تو کوئی ذمہ دار نہیں ہو سکتا. اچھا پھر آپ پانچویں بات پہ چلے جائیں. قوم کے سامنے 3 اہم ترین لوگوں کو بچانے کے لیے, جن میں سے 1 اہم ترین گھریلو دائی کا اختیار کر لیا اس نے روپ, وہ پنجاب سے لایا گیا ایک لاہوری گروپ کا بیوروکریٹ ہے, اس کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس رپورٹ میں. دوسرا ایک بڑا آدمی, اور تیسرا میڈیا سیل کا انچارج کوئی ہے یا کوئی ہیں, ان کو بچایا جا رہا ہے. اور جن کو آفر کیا جا رہا ہے یہ تو اسی طرح کی آفر ہے جس طرح آپ نے دیکھا کہ پنجاب میں جس کے اوپر اس کی اپنی پارٹی کہتی ہے وہ اجرتی قاتل ہے, اور اس نے قتل کی ذمہ داری اس کے اوپر آئی جو 16 ماڈل ٹاؤن, ہاں ہاں وہ ان کو ڈیفینڈ کر رہا ہے. یہ اس سے بڑا لطیفہ. اور آخری اور چھٹی بات اس پہ یہ ہے کہ کل رپورٹ آئے یا پرسوں رپورٹ آئے یا 10 سال بعد رپورٹ آئے یا اگلے سال رپورٹ آئے, جب یا کچھ عرصے بعد جب کیئر ٹیکر بیٹھتی ہے تو یہ رپورٹ آ جائے, تو اس رپورٹ پہ تو سیدھا سیدھا پرچہ ہوگا. اس لیے جو ابھی تک ان کا طرز عمل ہے وہ مٹی پاؤ والا ہے, جس کو قوم ریجیکٹ کرتی ہے. میں یہ مطالبہ کرتا ہوں پاکستان کے شہری کی حیثیت سے اور پاکستان کے پارلیمنٹرین کی حیثیت سے کہ اس رپورٹ کو پارلیمنٹ کے سامنے پیش کیا جائے, اس رپورٹ کو تھانے میں جمع کرایا جائے, اور اس رپورٹ کو تھانے میں جمع کرا کے ملزموں کو گرفتار کیا جائے. ٹھیک ہے سر, بیفور آئی گو فار اے بریک, مجھے یہ بتائیے گا کہ اس تحقیقات کے اندر, اس کمیٹی کے اندر جس ادارے کے خلاف سازش کی گئی اس کے اپنے لوگ موجود تھے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ موجود تھے, تو کیا ہماری فوج کو یہ رپورٹ قابل قبول ہوگی جس طریقے سے چیزیں مندرجات سامنے آ رہے ہیں, اگر واقعی میں اس میں یہ درج ہیں؟ دیکھیے فوج اس وقت بولے گی جب رپورٹ سامنے آ جائے گی. میں بھی اس وقت بولنا پسند کروں گا بحثیت ایک وکیل کے جب یہ رپورٹ سامنے آ جائے گی. لیکن جو خبریں ہیں اسلام آباد کی, ہر دیوار کے اندر کان بھی ہیں اور آنکھیں بھی ہیں, سارے سنتے ہیں, سارے دیکھتے ہیں, سب کو پتہ چلتا ہے. میں اور یہ شہر تو اکٹھے پیدا ہوئے ہیں, مجھے تھوڑا سا زیادہ پتہ چل جاتا ہے. ہر بڑے گھر میں چپڑاسی میرے گاؤں کا ہے, میرے علاقے کا کوئی چوکی دار وہاں کھڑا ہوگا. ہم غریب لوگوں کا علاقہ ہے کوٹھوار سارے کا سارا, اس لیے چھپا ہوا کچھ نہیں ہے. بٹ لیٹ اس گیو دی بینیفٹ ڈاؤٹ, جو بڑا ملزم گھر ہے کہ وہ کل قوم کے سامنے رکھے. ایک تقریر کرنے سے وہ پہلے بھاگ گئے نواز شریف, اب دوسری تقریر سے وہ نہ بھاگیں. پینما کے موضوع کے اوپر قوم کو رپورٹ دکھائیں اور ٹی وی کیپچر کریں کل آدھے گھنٹے کے لیے, اور ساری رپورٹس یوں چلا دیں قوم کے سامنے رکھ دیں, ٹرانسپیرنسی ہو, پتہ لگے کس نے کیا سودے بازی کی, کہاں پہ کمپرومائز ہوا,
کمپرومائز نہیں ہوا, سودے بازی نہیں ہوئی. ملزموں کو ڈھونڈنے کے لیے انہوں نے اپنے ایک بزرگ 90 ایئرس کے ہمارے محترم وکیل صاحب کو جا کے کہیں ڈھونڈا, جو کسی زمانے میں جج تھے ہمارے, پتہ نہیں پیدائش سے بھی پہلے, ان سے یہ رپورٹ مرتب کرائی, ہینڈ پک لوگ اس کے اندر رکھے, اور پھر یہ کہا کہ اس وقت تک رپورٹ قابل قبول گورنمنٹ کو نہیں ہے جب تک یہ سارے اکٹھی ایک رائے نہیں دیتے. یار یہ ٹانگا یونین ہے, بالکل یہ ٹانگا یونین ہے کہ سارے ٹانگے اکٹھے کر لو, حد ہو گئی ہے. صحیح, یعنی جی آئی ٹی کا کام تو فیکٹس پریزنٹ کرنا ہے, انویسٹیگیٹ کرنا ہے, نہ کہ کنسنسس کرانا ہے. آئی ہیو ٹو گو فار اے شارٹ بریک, بریک سے واپس آئیں گے تو ڈاکٹر صاحب سے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ ڈان لیکس کے معاملے کو لے کر کچھ اطلاعات یہ باہر آئی تھیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی ڈاکٹر صاحب کی, اور شاید اس معاملے میں اگر مجرموں کا تعین نہیں ہوتا تو اس کو سپریم کورٹ لے کر جانا ہے, اور شاید ڈاکٹر صاحب کو اس میں وکالت کے حوالے سے بھی پیشکش کی گئی تھی عمران خان صاحب سے. اس چیز میں کتنی صداقت ہے ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. وی آر ان کنورسیشن وتھ سینیٹر ڈاکٹر بابر اوان. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اطلاعات یہ تھیں کہ عمران خان صاحب سے آپ کی ملاقات یہ ڈان لیکس کے معاملے کو لے کر ہوئی ہے, اور تحریک انصاف شاید یہ چاہتی ہے کہ اگر مجرموں کا تعین نہیں ہوا تو یہ معاملہ عدالت میں لے کر جائیں گے اور وکیل بھی آپ ہوں گے. کیا ان کی ان خبروں کی آپ تائید کرتے ہیں, تردید کرتے ہیں؟ دیکھیے جو میرے پروفیشنل معاملات ہیں ان پہ تو میں کوئی کامنٹ یا گفتگو پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا, لیکن وہ بہت سیریس ہیں اس بارے میں, جس طرح سے آپ ہیں میں ہوں کوئی بھی پاکستانی ہو سکتا ہے, اور اگر اس میں کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی حکومت, جس سے پوری توقع کی جا سکتی ہے, تو عدالت جانا خارج از امکان نہیں ہے, فی الحال میں اتنا کہہ سکتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی عمران خان صاحب نے ایک اور بات کر دی, ایک اور اعلان کر دیا جس سے پھر سے سیاست میں وہ کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ جی وزیر اعظم صاحب نے, نواز شریف صاحب نے 10 ارب کی پیشکش کی انہیں اس پینما کیس کے معاملے پہ خاموش رہنے کے لیے. اب مطالبہ یہی کیا جا رہا ہے آج, بلکہ آپ کی پارٹی کی طرف سے بھی مطالبہ کیا گیا کہ پھر وہ نام لے کر بات کریں. پی ایم ایل این بھی کہتی ہے کہ اس معاملے پہ, اس الزام پر انہیں عدالت میں لے کر جائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو نام واقعی بتا دینا چاہیے اس قوم کو؟ دیکھیے جو گھپلا, گھوٹالا, جھرلو, ٹھپا, ہارس ریڈنگ, اس کے حوالے سے نواز شریف صاحب کا نام ہی کافی ہے. پہلی بات, نام لینے کی کیا ضرورت ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے کہا, یہ کچھ ہفتے پہلے جی انہوں نے, میں جب مل رہا تھا ان سے یہ تازہ ملاقات سے پہلے, تو مجھے عمران صاحب نے, میری موجودگی میں ایک آدھ اور دوست بھی موجود تھا, یہ بات انہوں نے کہی تھی, اور بلکہ ساتھ میں ایک اضافی جملہ یہ بھی تھا کہ جس آدمی نے بات کی اس نے کہا کہ وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ رقم بڑھائی جا سکتی ہے, یعنی اس میں اضافہ کیا جا سکتا ہے, اس کو بھی نیگوشیٹ کیا جا سکتا ہے. اچھا ایک بات یہ ہو گئی, اس کے علاوہ مجھے کچھ معلوم نہیں ہے. دوسرا یہ ہے, میں یہ قوم جو ہے نا جی, یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ایک زندہ قوم ہے, یہ کہ نابینوں کا شہر نہیں ہے پاکستان, جس میں آ کے وہ کسی کی آنکھوں میں بھی دھول جھونک کے کہیں گے یہ بتاؤ, یہ پانچ انگلیاں ہیں نا, وہ ایک نظر آتی ہے لوگوں کو اندھیرے میں بھی. میں آپ کو 4-5 مثالیں قوم کو پیش کرنے کی مجھے اجازت دیں, میں آپ کے پروگرام کے ذریعے پیش کر دیتا ہوں. پہلی مثال ہے چھانگا مانگا میں کس نے لاکھوں نہیں اس زمانے کے کروڑوں جو آپ اربوں روپے بنتے ہیں اس کے ذریعے سے ہارس ٹریڈنگ کی اور لوگوں کو خریدا, کس نے خریدا؟ دوسری مثال یہ ہے کہ بوربن کے اندر یہی ہارس ٹریڈنگ کس نے کی, آدھے سواد بھیجے آدھے بوربن رکھے. تیسری مثال یہ ہے کہ ایک جج صاحب کے ساتھ ویڈیو کی گفتگو کس کی پکڑی گئی کہ بینظیر بھٹو اور اس کے میاں آصف زرداری کو سزا دو. اس کے بعد اگلی مثال یہ ہے کہ وہ کون ہے جس کے خلاف سپریم کورٹ میں اصغر خان کیس میں رشوت لینے کا مقدمہ, اور اس میں بینک کے اعلیٰ ترین افسر نے آ کے اپنا ایفیڈیوٹ دیا, آئی ایس آئی کے سابق ڈی جی کا ایفیڈیوٹ اس میں موجود ہے, وہ کون شخص ہے جس کے اوپر یہ الزام لگا؟ وہ کون شخص ہے جس کے اوپر یہ الزام لگا کہ ایک ایسے عرب کے تاجر جو اب اس دنیا میں نہیں رہے, ان سے اس نے پیسے لیے کہ گورنمنٹ جو ہے بی بی کی لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ, الیکٹڈ گورنمنٹ, اس کو ہٹایا جائے؟ اس لیے یہ کہنا, ان کی طرف سے یہ کہنا, یہ ایسے ہی ہے جس طرح سے آج کل وہ یہ کہتے ہیں, دیکھیے جی ہمیں صرف اعلیٰ ترین عدالت کے دو ججوں نے
کہا ہے کہ آپ بے ایمان ہیں اور آپ جھوٹے ہیں. صرف دو عدد اسمبلیوں نے ہمارے خلاف چار میں سے قراردادیں پاس کی ہیں کہ بے ایمان اور جھوٹا ہونے پہ آپ استعفیٰ دیں. صرف ملک کی دو اعلیٰ ترین بار ایسوسیشنز نے یہ کہا ہے کہ آپ جھوٹے ہیں, صادق امین نہیں ہیں اور آپ ایماندار نہیں ہیں, اس لیے آپ استعفیٰ دیں. صرف دو وزرائے اعلیٰ نے ابھی تک نعرہ لگایا ہے گو نواز گو کا. صرف دو اپوزیشن کی بڑی پارٹیاں گو نواز گو کا نعرہ لگا رہی ہیں. اس لیے انہوں نے کوئی بات ماننی ہے جس کا عقل کے ساتھ تعلق ہو, فہم کے ساتھ تعلق ہو, شعور کے ساتھ تعلق ہو, جمہوریت کے ساتھ تعلق ہو, اخلاقیات جو ہیں معاشرتی ان کے ساتھ تعلق ہو, یہ بات نہیں مانیں گے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جہاں کسی جگہ بھی کوئی بڑا گڑبڑ گھوٹالہ آئے گا وہاں شریف برادران کا نام نہ آنا وہ خبر ہو سکتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے آپ کو کہ واقعی یہ پیشکش کی گئی ہوگی عمران خان صاحب کو. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جو پینما کیس کے حوالے سے اب جس طریقے کا رد عمل آ رہا ہے, اس میں کچھ رد عمل جس کے کچھ قانونی پہلو ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی کہ محترمہ آسما جہانگیر صاحبہ یہ بات کرتی ہیں کہ جس شک کے تحت یہ کیس سنا گیا, یعنی 1843 کے تحت, اس شک کے تحت سنا نہیں جا سکتا تھا. اور یہ بھی کہا کہ نواز شریف کو گاڈ فادر سے تشبیہ دے کر جسٹس کھوسا نے زیادتی کی ہے. اب یہ میں تینوں باتیں, پہلی بات یہ کہ یہ کون تھا جس نے کہا کہ ہمیں 183 کی جورسڈکشن قبول ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ یہ فیصلہ کرے, اور اس سے پہلے سپریم کورٹ کو خط کس نے لکھا تھا کہ پاناما کیس کے لیے آپ کوئی کاروائی کریں, وہ کون تھا؟ نواز شریف تھا نا جی, اور کون تھا؟ وزیراعظم تھا, نون لیگ تھی. ایک بات, اس لیے باہر بیٹھا ہوا میں ہوں یا کوئی اور ہو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا. جب ہو رہا تھا تو انہوں نے بار بار وکیل بدلے, اور ہر وکیل نے کہا کہ جی ہمیں آپ پہ پورا اعتبار ہے اور عدالت اپنی جورسڈکشن استعمال کرے, ہمیں اس پہ کوئی آبجیکشن, ہمارا کوئی کیویٹ نہیں ہے. یہ بھی کس نے کہا؟ باہر کے کسی آدمی نے, کسی آن لکر نے جو تماشائی ہے اس نے نہیں کہا, یہ تو انہوں نے خود کہا ہے. اب تیسری بات پہ آپ آ جائیے کہ کیا اس طرح کا فیصلہ ہو سکتا ہے. ہاں اس طرح کا فیصلہ ہو سکتا ہے. آپ کو یاد ہے آرٹیکل 209 کا, جنرل مشرف کے دور میں ایک سابق سیاسی چیف جسٹس جو سیاسی ٹرک پہ چڑھ کے بحال ہوا تھا اس کے خلاف ایک مس کانڈکٹ کا ریفرنس تھا, جو آج بھی ریفرنس زندہ ہے اور وہ پڑا ہوا ہے, اور اس ریفرنس کو 1843 کی ایک پٹیشن لے کے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اڑا دیا. یعنی آئین کچھ کہتا رہا, سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ جو ہے اس کی, اس فیصلے کی نتیجے میں, اس فیصلے کی فردرنس میں اور اس کے کانسیکوینسز کے طور کے اوپر 120 جج چلے گئے گھر. جب ان ججوں کو بھیجا جا رہا تھا ان میں سے کچھ جج جسٹس سجاد شاہ تھے, کچھ اور تھے, وہ سارے آئے, انہوں نے کہا کہ ہمیں سن لو اس لیے کہ ہمارے خلاف فیصلہ ہونے لگا ہے. اس وقت کی عدالت نے کہا آپ کو سننے کی کوئی ضرورت نہیں, آپ ذرا آرام سے بیٹھ جائیں. پھر جب جنرل مشرف کو نائل قرار دیا جا رہا تھا سیاست سے تاحیات, جنرل مشرف ہم نے تو اس کے ساتھ کبھی کوئی دوستی ہماری نہیں ہوئی, ان کی دوستی تھی, انہوں نے معافیا مانگی, انہوں نے جدہ میں سرور پیلس تک اسے رسائی حاصل کی, یہ پیسوں کے بکسے بھر کے لے کے گئے ہوں گے یا پتہ نہیں کوئی سونے کے بکسے, جا کے وہاں پہ دو سٹیل ملے انہوں نے لگائی ہیں جدہ والی اور عزیزیہ والی, ہم نے تو کچھ نہیں کیا. اس لیے پھر ایک اور فیصلہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں, سمیرا ملک کے مقدمے میں پہلا سپریم کورٹ آف پاکستان تک مقدمہ یہ تھا کہ ان کے سارے پیپرز ویلڈ ہیں, دوسری دفعہ کہا گیا ساری زندگی کے لیے آپ نکل جائیں سیاست سے, وہ معاملہ ابھی ریویو میں پینڈنگ ہے, اور اس میں وکیل بھی نام نہیں لے سکتا, بہت اعلیٰ ہمارے درجے کے جو دماغ ہیں وہ وہاں پہ کھڑے ہو کے ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, جس دن نام سامنے آئے گا آپ کو ہنسی میری طرف پھر آ جائے گی. جو اصلی ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ایک فیصلہ ہے, اور فیصلہ وہ ہے جس کے تین حصے ہیں. میں ذرا تھوڑا سا وضاحت سے بتاؤں, لوگوں کو پتہ نہیں ہے گورنمنٹ اس طرح کا پروپیگنڈا کر رہی ہے, اتنے پیسے لگا رہی ہے. اب تو ایک ایک پریس کلب کو 2.5 کروڑ روپے بھیجا گیا ہے, لوگ سوشل میڈیا پہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا, ہم نے بھی دیکھا ہے کہ جی ہم دوسرے صوبے کے پریس کلب کو 2.5 کروڑ کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, یہ 2.5 کروڑ ابھی یاد آئے. اچھا جو پہلا اس فیصلے کا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ہی آ کے جج صاحبان بیٹھے انہوں نے یہ ارشاد فرمایا, سارے سن رہے تھے, کسی نے نہیں کہا جی آپ نے فیصلہ ایسا کیوں لکھا ہے, انہوں نے کہا جی کہ یہ وہ فیصلہ ہے جس میں ہم پانچوں نے اپنی علیحدہ علیحدہ سے ججمنٹ لکھی ہے. ٹھیک ہے جی, پانچ ویوز آ گئے. اب ذرا دیکھ لیجیے گا اس کا دوسرا پہلو کہ ویوز کیا ہیں. پہلا ویو جو دو ججز نے دیا, وہ ایک تو بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے محترم اور مکرم, اور تاریخ میں ان کا سدا نام زندہ رہے گا روشن لفظوں سے, آصف سعید کھوسا صاحب, اور دوسرے محترم اور مکرم, تاریخ میں ان کا نام بہت روشن لفظوں سے زندہ رہے گا ہمیشہ, گلزار خان صاحب. یہ دو جو ہیں انہوں نے کہا کہ یہ وجوہات ہیں جن کی بنیاد کے اوپر, وزیراعظم کا عہدہ کوئی معمولی عہدہ نہیں ہے, انہوں نے عدالت میں جھوٹ بولا, انہوں نے قوم سے جھوٹ بولا, انہوں نے اسمبلی میں جھوٹ بولا, اس لیے نہ یہ سچے ہیں اور نہ یہ ایماندار ہیں.
وہ کاذب بھی ہو گئے صادق کی بجائے اور وہ امین کی بجائے بے ایمان بھی ہو گئے. یہ ان کا ڈیکلریشن. اس کے بعد اگلا انہوں نے جو دیا یہ ان کا ڈیکلریشن ہے. اگلا دیا وہ ڈائریکشن ہے اور وہ ڈائریکشن یہ کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کی یہ چونکہ نائل ہو گئے اس لیے ان کے ذہن میں یوسف رضا گیلانی والی ہی مثال ہو سکتی تھی پچھلے جو پرائم منسٹر تھے کہا کہ ان کو قومی اسمبلی کی سیٹ سے نائل قرار دیا جائے اور پرائم منسٹر نہیں رہتا وہ جو قومی اسمبلی کی سیٹ جس کی ڈی نوٹیفائی ہو جائے. یہ دوسرا پہلو آ گیا. اب تیسرا پہلو یہ ہے کہ دو ججز نے تو یہ کہا کہ ہم 60 دن انتظار کرتے ہیں. جو تیسرے جج صاحب ہیں انہوں نے دو ججز کا ہے اختلافی نوٹ, ایک جج صاحب اعجاز الحسن صاحب کا ہے اضافی نوٹ, ان کا ہے ڈائسنٹنگ ویو, اپنا ویو ہے ان کا. دو کا ایک ویو ہے, دو کا ایک ویو ہے, درمیان میں ایک پانچویں ہیں اعجاز الحسن صاحب. انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو میٹل ہل کمپنی جس میں سے بیٹا یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے ابا کو 54 کروڑ یا اس سے زائد کے تحفے دیے اور تحفے کے طور پہ رقم بھیجی, پہلا سوال یہ ہے کہ وہ پیسے اس بچے کے پاس کہاں سے آئے, پھر اس نے ابا کو کس قانون کے تحت دیے اور پھر اس میں ان کا انٹرسٹ کیا ہے. انہوں نے لفظ لکھے, میں لفظ پڑھ کے آپ کو بتانے لگا ہوں. انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ اگر ان میں ان کا انٹرسٹ ثابت ہو جاتا ہے, وہ جو ثابت شدہ ہے پہلے سے ہمارے نقطۂ نظر کے مطابق, لیکن جج صاحب کی تسلی کے لیے تو انہوں نے ایڈیشنل نوٹ میں لکھا نواز شریف کے خلاف آرٹیکل 62-63 لگے گا اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے. تو وہ فیصلہ جس کی بنیاد کے اوپر وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کر دیا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں لڈو کھانے کی اجازت دے دی سپریم کورٹ آف پاکستان نے, وہ فیصلہ کہاں ہے جی؟ مجھے تو کہیں کتاب پہ نظر نہیں آتا. اس لیے اب سارے پروپیگنڈے کے باوجود ان کے جو فیصلے کی کتاب ہے اس میں سے وہ صفحات غائب نہیں کر سکتے جس صفحات میں لکھا ہوا ہے کہ وزیراعظم نہ صادق ہے اور نہ امین ہے اور وہ نہ اہل ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. ایک بریک لیتے ہیں, اسی نوٹ پہ بریک سے واپس آئیں گے. تو ڈاکٹر صاحب کے آگے جس طرح ہم بات کر رہے ہیں کہ اس کے بعد کا جو ریاکشن ہے اور قانونی پہلوؤں کو جو سامنے رکھا جا رہا ہے چاہے وہ حکومت کی طرف سے اپوزیشن کی طرف سے, اس پہ مزید بات کریں گے ڈاکٹر صاحب سے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک پروگرام, ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر بابر اوان صاحب پروگرام میں آج ہمارے ساتھ شامل گفتگو ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا, ویسے تو ہائپوتھیٹیکل کوسچن ہے لیکن جی آئی ٹی کے حوالے سے ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر فرض کریں یہ جی آئی ٹی نواز شریف صاحب کو کلین چٹ دے دیتی ہے, 60 روز کا وقت دیا گیا ہے اس جی آئی ٹی کو, تو کیا جی آئی ٹی کا فیصلہ وہ سپریم کورٹ ماننے کی پابند ہوگی یا سپریم کورٹ اس کو مسترد کر سکتی ہے؟ پہلے میں آپ کو قانون بتا دیتا ہوں پاکستان کا, جو ابھی تک متفقہ قانون چل رہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے لے کے جتنے بھی ہائی کورٹس ہیں اور بلکہ جو ٹرائل کورٹس ہیں ان میں بھی جو قانون چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ پہلے سمجھ لیجئے یہ ہے کیا, ایک فوجداری مقدمہ سمجھ لیجئے ٹوتی ہے, اسی طرح سے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم اس کے لیے بنتی ہے. یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنی پاورز استعمال کرتے ہوئے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنا دی ہے, پہلی بات. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے اس میں سارے ادارے ملک کے جو عام ترین ہیں جن پہ لوگوں کو اعتبار ہے کچھ پہ اعتبار نہیں ہے وہ سارے کے سارے شامل ہو گئے. اب یہ ہے کہ جو قانون ہے پاکستان کا وہ یہ کہتا ہے کہ جو پاکستان کے اندر تفتیشی اداروں کی جو رائے ہے وہ عدالت پہ بائنڈنگ نہیں ہے. اس کے لیے لفظ استعمال ہوئے ہیں کہ اپسی ڈکسٹ ڈومیسٹک اوپینین, تفتیش تحقیق کے ذریعے پروب کے انویسٹیگیشن کے ذریعے سے جو رائے قائم کرتی ہے کوئی تفتیشی ایجنسی یا کوئی تفتیشی آدمی وہ عدالت کے اوپر بائنڈنگ نہیں ہے, عدالت کے اوپر بائنڈنگ نہیں ہے. اس لیے وہ اس میں سے سچ ڈھونڈ کے نکال کے اس کو ریلائی کر سکتے ہیں, پہلی بات یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ میں اس وقت ایک ادارہ ایسا ہے جس پہ مجھے اعتبار ہے اور قوم کو بھی پورا اعتبار ہے, اس ادارے کے کور کمانڈروں نے بیٹھ کے اس کے لیڈرشپ نے بیٹھ کے کل اپنے آئی ایس پی آر کے ذریعے سے اس بات کی وضاحت کی اور قوم کو امید دلائی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو امیدیں ان سے وابستہ ہیں وہ ان کو پورا کریں گے. میں اس لیے بالکل بھی نہیں کہنا چاہتا, نہ میں پریزیوم کرنا چاہتا ہوں کہ اس جی آئی ٹی میں سے نواز شریف صاحب کو کوئی معجزہ نکال سکتا ہے, کوئی عرب شہزادہ نکال سکتا ہے, کوئی قطری خط نکال سکتا ہے, کوئی بادشاہ ایک جہاز ان کے لیے دوبارہ بھیج سکتا ہے. اس معاملے میں جہاز کی لینڈنگ کوئی جگہ نہیں ہے, اس لیے کہ یہ معاملہ اس وقت اگر
یہ کیٹو کے اوپر نہیں ہے تو مارگلا کے اوپر ضرور ہے جہاں پہ ایئر اسٹرپ کوئی نہیں ہے. نواز شریف صاحب جہاں بھی کریں گے انشاءاللہ کریش لینڈنگ ہی ہوگی, کریش لینڈنگ ہوگی سیاسی معاملات میں. اچھا ڈاکٹر صاحب, از دیر آلسو دس پاسبلٹی کہ اس کے اندر نواز شریف صاحب جی آئی ٹی کے سامنے خود پیش نہیں ہوتے بلکہ جی آئی ٹی کے ممبران پی ایم ہاؤس چلے جاتے ہیں, یا نواز شریف صاحب نہیں جانا چاہتے تو اپنے نمائندوں کو یا وکلا کو بھیج سکتے ہیں؟ وکیل بالکل نہیں جا سکتا نمبر ون. دوسرا یہ ہے کہ سوالات ان سے ہونے ہیں, وکیل عدالت میں پیش ہو سکتا ہے. یہ اس جی آئی ٹی کو اگر وہ پبلک کرتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, اس پہ فریقین کو کہتی ہے کہ اپنے اعتراضات یا اپنے کامنٹس اس پہ داخل کرائیں, تو پھر وکیل پیش ہو سکتا ہے. تفتیش کے سامنے ملزم ذاتی حیثیت میں اصالتاً پیش ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ایک اس کا سیکنڈ پہلو یہ ہے کہ اس مقدمے میں کھل کے آپ ججمنٹ نکال کے دیکھ لیجیے گا, ججمنٹ میں لکھا ہوا ہے کہ رسپونڈنٹ نمبر ون جو نواز شریف ہیں ان کو ڈائریکشن ہوئی ہے کہ وہ جائیں اور جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوں. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ جے آئی ٹی کو اپنے پاس طلب کریں, ان کو خود پراپرٹی ڈیلروں والی یوں کر کے لمبی سی کرسی اور وہ ایک طوفان قسم کی میز پہ بیٹھ جائیں, دوسری طرف چار پانچ ملزموں کی طرح چھ چہرے ہوں جن کو کہا جائے جی آئی ٹی, ایسا نہیں ہوگا. نہیں ہوگا, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. اس میں اس پہ جو ریئیکشن آ رہا ہے اس میں ایک وزیر جن کا پہلے بھی تذکرہ ہوا رانا ثنا اللہ صاحب کا, ایک تو انہوں نے ڈیفینیشن بڑی اچھی کی فارچیون کی, وہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب خوش قسمتی ہوتا ہے, دولت نہیں ہوتا ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جسٹس کھوسا صاحب کو فیصلے کا جو آغاز ہے وہ قرآن آیت یا حدیث سے کرنا چاہیے تھا. اب آپ کا ماشاء اللہ مذہب کے حوالے سے, اسلام کے حوالے سے آپ کے شوز بھی دیکھے ہوئے ہیں, آپ کو کافی کمانڈ ہے, عبور ہے, تو وہ جو الزامات نواز شریف صاحب پہ لگائے گئے ہیں اس پہ کون سی قرآن آیت کا یا حدیث کا حوالہ دیا جا سکتا تھا؟ یہ تو آپ جس کو اپنی پارٹی پیشہ ور قاتل کہتی ہے وہی بتا سکتا ہے, میں تو نہیں بتا سکتا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے, نہ ہی میں اس کو اس قابل سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر میں کوئی کامنٹ کروں. یہ جو کامنٹ آیا ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے اوپر. دوسرا یہ ہے کہ جب مافیا کا کیس سنا جا رہا ہو تو اس وقت مافیا کے کسی چیف کا ہی حوالہ دیا جائے گا نا. مثلاً بنارسی ٹھگوں کا کیس سنا جا رہا ہوگا تو اس میں تو ان کا حوالہ آنا ہی آنا ہے. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ نام ہی کافی ہے منی لانڈرنگ میں, پیسے وصول کرنے میں, کک بیک میں, کمیشن میں, نام ہی کافی ہے. اس لیے وہ بالکل ایپٹ اس سب پیس آف لٹریچر جو ساری دنیا میں دیکھیے. پھر یہ جو اس کی ایک اور پہلو بھی آپ دیکھ لیجیے, یہ مٹھائیاں کس چیز کی بانٹ رہے تھے کہ گاڈ فادر کا عہدہ مل گیا, یہ مٹھائیاں بانٹنے والی بات تھی؟ سب رانا ثنا اللہ صاحب کو پتہ ہی نہیں گاڈ فادر کس کو کہتے ہیں, کون تھا, وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کس کا حوالہ دیا ہے. جب یہی پتہ نہیں ہے کہ گورنمنٹ کو کہ کس کا حوالہ دیا ہے تو پھر ظاہر ہے انہوں نے مٹھائیاں ہی بانٹنی تھی, تو ہماری بات درست ثابت ہوگی جو ایک منٹ پہلے. ڈاکٹر صاحب, آپ جن کے بڑے ناقد ہیں ان کا بھی ابھی آپ نے ذکر کیا تھا, سابق چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب جن کو سیاسی چیف جسٹس آپ کہتے ہیں, پینما کیس کے معاملے پہ انہوں نے آپ کے موقف کی تائید کی ہے, جو آپ بات کر رہے ہیں اگزیکٹلی وہی یہ بات کرتے ہوئے آ رہے ہیں. لیکن اگر اس ان کی جماعت جو ہے جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی اس تحریک کے اندر آپ لوگوں کے ساتھ شامل ہونا چاہے, جد و جہد کا حصہ بننا چاہے, تو وہ آپ کو قابل قبول ہوگا؟ دیکھیے آج تو ان کے خلاف وہ جو اس کے پاس پیش ہونا بڑی عزت کی بات سمجھتے تھے, کالے کوٹ پہن کے جو سیاستدان اور آج کے حکمران وہاں پہ جاتے تھے, میں تو اس وقت مخالفت کرتا تھا جی. میرا موقف پہلے دن سے یہی ہے. باقی جہاں تک سیاسی جماعت کا تعلق ہے, اس سے پہلے بھی کئی لوگ آئے جو بڑے بڑے چیفی سے ریٹائر ہوئے سیاسی جماعتیں انہوں نے بنائی. پاکستان کے لوگ بڑے سیانے ہیں, وہ چندہ بڑا سوچ سمجھ کے دیتے ہیں اور سیاسی جماعت کے جلسے میں بڑا سوچ سمجھ کے جاتے ہیں, ہر آدمی کو وہ لفٹ نہیں کراتے. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی جس طریقے سے گرینڈ اپوزیشن الائنس بننے کی باتیں ہو رہی ہیں, استعفے کا مطالبہ تو کم و بیش تمام ہی جماعتیں کر رہی ہیں وزیر اعظم صاحب سے. ایک آج وہ گیس اور بجلی کے معاملے کو لے کر بھی پیپلز پارٹی نے, آپ کی جماعت نے یہ اعلان کر دیا کہ 1 مئی سے ہم دھرنا دیں گے اور تب تک نہیں دھرنا ختم کریں گے جب تک وزیر اعظم استعفیٰ نہیں دیتے. تو یہ کتنا پریکٹیکل ہے, کیونکہ اب زرداری صاحب سے بھی وہی باتیں ہم سن رہے ہیں, وہی نعرے وہ بھی لگا رہے ہیں کہ جی یہ جو انہوں نے پیسہ لوٹا ہے وہ واپس لاؤں گا, کے پی کے میں جا کے وہ یہ بات کر رہے ہیں نواز شریف صاحب کو, شہباز شریف صاحب کو مخاطب کر کے یہی باتیں شہباز شریف صاحب زرداری صاحب کے حوالے سے کیا کرتے تھے. تو واقعی مفاہمت ختم ہو گئی اینڈ دس ٹائم یو تھنک زرداری صاحب مینز بزنس؟ پہلی بات یہ ہے کہ میں آن ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں, میں 4 سال سمجھاتا رہا پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کو, میں ان کو کہتا رہا کہ ایک مزاحمتی پارٹی اگر مفاہمتی مک مکا والی سیاست کرتی ہے تو اس کی طرف عوام توجہ نہیں دیں گے. اس سے نقصان ہوا, نقصان ہونے کے بعد
آج جو کچھ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ سندھ کے لوگوں کو بجلی, وہ ان کو ساتھ پٹھوار اور سرائیکی علاقہ اور پورا پاکستان شامل کریں گے, جو آج ہوا ہے یہ بالکل ٹھیک ہوا ہے. چار سال سے میں کہتا رہا پیپلز پارٹی میں دو پوائنٹ آف ویوز تھے, ایک کچھ لوگ ہیں جو ابھی بھی وہ جب بات کرتے ہیں, آپ نے دیکھا نا ایک طرف سے سیدھی گالی دی جاتی ہے پارٹی کے سربراہ کو, دوسری طرف سے وہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب آپ اپنے لوگوں کو ذرا روک لیجیے گا. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب کیا ہوا, کچھ لوگ ابھی بھی آئیں بائیں شائیں والی پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں. پاکستان میں اپوزیشن کرنے کا وہی طریقہ ہے جس پہ آپ نے کہا نا کہ آصف نے تقریریں کی, انہوں نے جا کے لوگوں کو موبلائز کیا, یہی طریقہ ہے. اور کون سا طریقہ ہے, آپ گھر میں بیٹھ جائیں, آپ کہیں کہ تم جیو ہزاروں سال اور ہر سال کے کروڑوں دن ہو, تو اس طرح سے تو سیاست میں لوگوں نے, پھر اگر آپ نے کسی سے مکھ مکا کیا ہوا ہے تو لوگ مکھ مکا ڈائریکٹ جا کے کریں گے. اسی لیے پارٹیاں ٹوٹتی ہیں اور برباد ہوتی ہیں, جب ایک جگہ کوئی سودے بازی کرتا ہے کوئی بڑا تو نیچے سارے سودے باز ہو جاتے ہیں, ایک جگہ آگے والا جب کھڑا ہو جاتا ہے تو پیچھے پھر لوگ دیکھا دیکھی کھڑے بھی ہو جاتے ہیں. یہ آسان طریقہ ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک بریک لے لیتے ہیں. یہاں پہ بریک سے واپس آ کے جو آپ نے بھی بات کی کہ زرداری صاحب نے گو نواز گو کا نعرہ تو لگایا ہے, لیکن ایک اور نعرہ بھی ساتھ ساتھ اس کے جوڑ دیا ہے, وہ گو خان گو, گو جالی خان گو انہوں نے کہا ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے. اس پہ آپ کی کیا رائے ہے, اور پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کیا کبھی ایک پلیٹ فارم پر اس ایک معاملے پر کہ وزیر اعظم صاحب کو مستعفی ہونا چاہیے اکٹھے ہوتے, آپ دیکھتے ہیں کہ نہیں, اس پر آپ سے جانیں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر بابر اعوان صاحب سے ہم بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب, اب آپ کی جو سیاسی جماعت ہے یا جس پارٹی سے آپ سینیٹر ہیں وہ ہے پیپلز پارٹی, پینما کیس پہ وہ جو موقف عمران خان صاحب کا ہے وہی آپ کا موقف ہے. ایک طرف عمران خان صاحب دادو جاتے ہیں, کہتے ہیں ہم میں زرداری کی کرپشن کے پیچھے آؤں گا, زرداری صاحب ملاکنڈ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ گو عمران گو, گو جالی خان گو. تو یہ دونوں جماعتیں سامنے رکھتے ہوئے آپ کا جھکاؤ کس طرف ہے, اور یہ جو سیاست ہو رہی ہے اب یہ نعروں کی, یہ ویسے یہ عوام کو دکھانے کے لیے یا کچھ ہوگا اس کا؟ دیکھیے اس وقت دو باتیں میں اس پہ صرف دو کامنٹس کروں گا. میں فرسٹ کامنٹ از کہ پیپلز پارٹی بھی تحریک انصاف بھی ملک کی ساری سیاسی جماعتیں سوائے ان چھوٹی چھوٹی چند ٹانگا پارٹیوں کے جن کی نوکریاں لگی ہوئی ہیں اور جن کے پاس بڑی امپورٹنٹ مال دینے والی وزارتیں ہیں, ان کو چھوڑ کے, جو نوکری پیشہ کو چھوڑ کے باقی ساری کی ساری اپوزیشن اس وقت گو نواز گو کے نعرے کے اوپر متفق ہے, اور اس کے اوپر پوری اپوزیشن میں کنسنسس پایا جاتا ہے. اور میں نے آپ کو دو نام لیے تھے کہ بہت اچھا کیا کے پی کے کی اسمبلی نے, بہت اچھا کیا سندھ کی اسمبلی نے, اور دونوں نے قراردادیں پاس کر دی ہیں, اس لیے وہ ایک پیج کے اوپر ہیں. دوسرا میں مشورہ یہ دینا چاہتا ہوں, اور میں نے کوشش پہلے بھی کی ہے اب بھی میں کوشش کرتا ہوں, کہ اپوزیشن متحد ہو کے نواز شریف صاحب کو اڈیالہ بھیجنے کے لیے پوری اپنی ساری کی ساری توانائی لگائے, اور یہ جو گلی ان کے لیے کھلتی ہے مواقع کی وہ صرف اڈیالہ میں کھلتی ہے, اس لیے سب کو زور لگانا چاہیے, دھکا لگانا چاہیے اس کے لیے. باقی جو نعرے بازی ہے اس کے اوپر میں کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہتا. اچھا. اور میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ایک ہی قومی نعرہ ہے, وہی سب کو لگانا چاہیے, گو نواز گو والا. اس میں میں نے پہلے بتا دیا دو چیف منسٹر وہ نعرہ لگا چکے ہیں, دو اسمبلیاں وہ نعرہ لگا چکی ہیں, اور ان کی تائید ججمنٹ سے ہوتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے دو سینئر ترین ججوں کی. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, بلاول صاحب جو ہیں وہ نعرہ لگاتے تھے گو نواز گو کا, پھر خبریں آئیں زرداری صاحب نے منع کر دیا, وہ بھی رک گئے, لیکن اب زرداری صاحب خود گو نواز گو کا نعرہ لگا رہے ہیں. اب آپ سمیت آپ کی رائے بھی, اور ایک دو اور جو ہمارے پیپلز پارٹی کے پنجاب کے سینئر لوگ ہیں ان کی رائے بھی یہی تھی کہ بلاول کو خود میدان میں آنا پڑے گا پی ایم ایل این کے خلاف, اور زرداری صاحب کو تمام تر کنٹرول جو ہے وہ ان کو دے دینا چاہیے. لیکن اس سارے ابھی جو جلسے نظر آ رہے ہیں جس طریقے سے اناؤنس کیے گئے ہیں, اس میں بلاول صاحب کہیں نظر نہیں آ رہے, زرداری صاحب جو ہیں وہ خود ان ایکشن نظر آتے ہیں, تو اس کی کوئی خاص وجہ ہو سکتی ہے؟ میں وہ تو ان کا اپنا ایک پارٹی کو ٹرپل پی کو بلاول ایڈ کرتے ہیں اور فور پی کو آصف صاحب ایڈ کرتے ہیں, اس لیے اس پہ میرا کوئی کامنٹ نہیں ہے. لیکن آپ نے جو کہا نا پنجاب کے کچھ دوست کہتے ہیں کہ ان کو یہ کرنا چاہیے اور ان کو وہ کرنا چاہیے, پنجاب کے ان سارے دوستوں کو کل وزیراعلیٰ ہاؤس یا رائے بند کے خلاف باہر بیٹھ کے نا لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کے
اور لوڈ شیڈنگ اس کے خلاف مظاہرہ کرنا چاہیے. جیسا کراچی میں دھرنا شروع ہو رہا ہے پنجاب والوں کو, وہ باہر نکل کے اپوزیشن کرنا چاہیے, ٹی ویوں سے باہر نکلنا چاہیے, گھروں سے باہر نکلنا چاہیے, ڈرائنگ روم سے باہر نکلنا چاہیے, لوگوں میں جا کے جس طرح ڈرامے کیا کرتے تھے نا پنجاب کے جو خادم اعلی صاحب پکھا جلتے تھے, وہ پکھا لے جائیں جی, وہی پڑا ہوا ہے وہ مینار پاکستان کے سائے میں, جا کے ان کے گھر کے سامنے وہ جلیں. مشورے دینے کے بجائے عجیب و غریب قسم کے وہ خود باہر نکلے نا پہلے, خود باہر نکلے. اچھا اب عمران خان صاحب نے جو پیپلز پارٹی کے حوالے سے ایک بات کی ہے کہ بھٹو صاحب کی پارٹی کو بالکل ہی ایک چھوٹی سی جماعت بنا کے رکھ دی ہے زرداری صاحب نے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ ریوائیول اس پارٹی کا نظر آ سکتا ہے یا جس انداز میں کلیم کیا جا رہا ہے زرداری صاحب کی طرف سے ان آنے والے انتخابات کے اندر کہ وہ کر پائیں گے؟ دیکھیں یہ تبصرہ جو نقصان ہوا ہے سب کے سامنے, یہ کوئی ڈھکا چھپا تو نہیں تھا, لیکن یہ تبصرہ میرا یہ خیال ہے کہ پیناما کا اونٹ جب آخری کروٹ بیٹھے گا اس کے بعد اس پوزیشن میں سیاست آ جائے گی کہ اس پہ کوئی حتمی تبصرہ کیا جا سکے. صحیح ڈاکٹر صاحب, آپ کو وزیر اعظم صاحب کا استعفیٰ نظر آ رہا ہے؟ سابق وزیر اعظم جی 20 اپریل 2017 کے بعد نواز شریف میرے وزیر اعظم نہیں ہے, قانون کے وزیر اعظم نہیں ہے, صرف نون کے وزیر اعظم ہے, اس قوم کے بھی وزیر اعظم نہیں ہے. تو جو سابق وزیر اعظم ہے ان کے لیے جو قانون کا پھندا ہے وہ روز روز ٹائٹ ہوتا جا رہا ہے, ان کی نظام میں سے بلیڈنگ بڑھتی جا رہی ہے, اور جب بلیڈنگ بڑھ جائے تو انٹرنل بلیڈنگ سے کسی وقت سڈن ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے, میں نے میڈیکل سائنس کی بات کی ہے. اچھا چلیں, یہ آپ نے تو کہہ دیا کہ سابق ہو گئے اس فیصلے کے بعد سے, لیکن اب یہ جو قانونی فیصلوں کو عدالتی فیصلوں کو پی ایم ایل این کے لوگ ایک طرف رکھنے کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اصل فیصلہ جو ہوتا ہے وہ عوام کی عدالت میں ہوتا ہے, وہ سیاسی فیصلے ہوتے ہیں, اصل جنگ وہاں پہ ہوتی ہے, اور 2018 کے انتخابات سے کافی پر امید نظر بھی آ رہے ہیں. ڈو یو تھنک کہ عوام میں ان فیصلوں کا کوئی اثر ہوگا, یا عوام جو ہیں ان فیصلوں کے بعد واقعی میں پی ایم ایل این کے خلاف جا سکیں گے, جس ووٹ بینک کا وہ دعویٰ کرتے ہیں پی ایم ایل این کے ان کے پاس ہے؟ جس دن وزیر اعظم صاحب انشاءاللہ اپنے اصلی گھر پہنچیں گے, جا کے بڑے گھر, اور ان کو چھٹی ملے گی وزیر اعظم اس سے, اس کے بعد جو پہلا الیکشن ہوگا وہ اس کا جواب دے دے گا. یہ سارا کچھ ابھی تو گلو بٹوں کے ہاتھ میں ہے نا جی, یہ سارا کچھ دو گلو بٹ سابق آئی جی ہیں, ان دونوں کو بٹھایا گیا ہے, ایک انتہائی دلیر اور اہل آدمی ہے پنجاب میں جس کو ابھی انہوں نے 3 مہینے کے لیے لگایا ہے انسپیکٹر جنرل آف پولیس. دنیا کا کوئی ایسا ملک ہے, کوئی صوبہ ہے پاکستان میں کہتے ہیں سندھ میں اتنے آئی جی بدلے اور کے پی کے میں اتنے آئی جی بدلے اور بلوچستان میں اتنے آئی جی بدلے؟ آپ نے دو آئی جیز کو نوکری کس قانون کے تحت دی ہوئی ہے کہ وہ پولیس میں جو ان کے ماتحت تھے ان کو قابو رکھیں, آپ کے گھر کی وہ حفاظت کرتے رہیں, آپ کے جرائم پیشہ افراد کو پناہ ملی رہے, آپ کی گنڈا گردی کا وہ تحفظ کریں, آپ جو اسٹریٹ کرائم کرواتے ہیں, آپ جتنی گھپلا کرواتے ہیں, آپ جتنے قبضے کرواتے ہیں, آپ جتنے عوام پہ ظلم و تشدد کرواتے ہیں, پنجاب کو آپ نے پولیس اسٹیٹ بنا کے رکھا ہوا ہے. وہ دو جو سابق آئی جی ہیں, آپ کو پتا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججوں سے زیادہ ان کے پاس مراعات ہیں, آرمی چیف سے زیادہ ان کے پاس مراعات ہیں, اسپیکر نیشنل اسمبلی سے زیادہ ان کے پاس مراعات ہیں, چیئرمین سینٹ سے زیادہ ان کے پاس مراعات ہیں. وہ کیوں رکھے ہوئے ہیں انہوں نے؟ جس دن یہ ہٹیں گے, جس دن یہ نہیں ہوں گے, اور وہ بھی گھر جائیں گے یا پتہ نہیں بڑے گھر جائیں گے دونوں, اس کے بعد یہ پتہ لگے گا کہ الیکشن کیا ہوتا ہے. ابھی تک تو الیکشن فیر ہوا نہیں ہے, ابھی تک تو دھاندلی والا الیکشن تھا, ابھی تک تو وہ الیکشن تھا جس میں لوگ 5 بجے گھر چلے گئے, 9 بجے نواز شریف تقریر کر کے کہہ رہا ہے کہ مجھے 2/3 میجورٹی دینا. آروز کا الیکشن تھا نا, آروز کا الیکشن. ٹھیک, یہ کافی اہم نقطہ ہے جو آپ نے ابھی الیکشن کے حوالے سے اٹھایا ہے, کیونکہ آپ لوگ زرداری صاحب نے کیٹیگوریکلی آروز کا الیکشن کہا, کسی جماعت نے یہ نہیں کہا کہ بڑے صاف اور شفاف انتخابات ہوئے, سبھی کے تحفظات سامنے آئے. بٹ ڈاکٹر صاحب, ابھی آئندہ کے لیے یہ چیزیں نہ ریپیٹ ہوں, دھاندلی نہ ہو, کیا کیا ہے سیاسی جماعتوں نے؟ جو کمیٹی بنی ہے وہ فافن کی رپورٹ سامنے آئی کہ ان کی بھی بعض اوقات وہ جو تجاویز ہیں ان کو کالا قانون قرار دے دیا ہے, تو کیا واقعی اس پر پاکستان کی عوام اگلے انتخابات شفاف دیکھ پائے گی؟ 3 لوگوں کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا اس میں, باقی سارے کام ہو جاتے ہیں. وہ رپورٹیں چھوٹے اور کمیٹیاں بیٹھی رہتی ہیں اور کھڑی رہتی ہیں یا لیٹی رہتی ہیں, یہ سب کو پتا ہے. جو کام نہ کرنا وہ کمیٹی کو دے دو, جو بالکل نہ کرنا وہ کمیشن کو دے دو. جو اصل کام ہے وہ 3 لوگوں نے کرنا ہے. سب سے پہلا کام پاکستان کی فوج نے کرنا ہے, انشور کرنا ہے کہ پاکستان کے لوگوں کے گھر ووٹوں کی ڈکیتی نہ پڑے. ایک
دوسرا کام پاکستان کی عدلیہ نے کرنا ہے, اور نئے جو چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب بڑے اہل آدمی ہیں, بڑے میٹھے آدمی ہیں, بڑے دھیمے آدمی ہیں, انہوں نے یہ کام کرنا ہے کہ ان کا نام سنہری حروف سے تاریخ میں لکھا جائے, وہ فیئر کروا سکتے ہیں الیکشن. اور تیسرا کام یہ کہ پاکستان کے لوگ جن کے گھر میں ڈاکو آتے ہیں وہ ڈاکوؤں کو اس دفعہ نہ گھسنے دیں, ڈاکوؤں کو نکال کے باہر نکالیں. رائٹ, بہت بہت شکریہ پاکستان کے لوگ. بابر اوان صاحب آج پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. آئندہ کے الیکشن صاف ہوں, شفاف ہوں, تین لوگوں کو کام کرنا ہے, تین اداروں کو کام کرنا ہے, ایک تو فوج کو, ایک عدلیہ کو, اور تیسرا انہوں نے کہا کہ پاکستان کی عوام کو, کہ وہ اپنا بینک جو ووٹ ہے اور جو ووٹ بینک پی ایم ایل این کلیم کرتی ہے یا کوئی اور جماعت کلیم کرتی ہے فار دیٹ میٹر, کہ وہ چوری نہ ہونے دیں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, کل ملاقات ہوگی, خدا حافظ.